الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأراضين مهدي المنتظر، أرباهنا وأرباه العالمين لتراب مقدمه الفداء، ولعنة الله على آدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين. وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. اللهم صل على محمد وآل محمد. جب امام حسین علیہ السلام مدینہ سے نکلے تو اپنا وصیت نامہ اپنے بھائی جناب محمد حنفیہ کو سپرد کیا، اور اس میں اپنے حدف اور مقصد کی جانب توجہ دلائی کہ میں افر تکبر فساد یا ظلم کے لیے مدینہ سے نہیں نکلا، میں صرف اور صرف اپنے جد رسول اللہ کی امت کی اصلاح کے لیے نکلا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ امر بالمعروف کروں نہیں علی المنکر کروں، اپنے جد رسول اللہ اور اپنے والد علی ابن ابی طالب کی سیرت پر عمل کروں. صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. اگر اس وصیت نامے کے آخری جملے پہ توجہ دیں تو آپ فرماتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ اپنے جد رسول اللہ اور اپنے والد کی سیرت پر عمل کروں. اور یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ اشرف الانبیاء کے بعد خود ان کی سیرت پر ظلم ہو رہا تھا، اور پھر ان کے بعد مولا امیر المؤمنین کو جھٹلا دیا گیا، اور جس وقت امام حسین علیہ السلام نے یہ جملہ کہا ہے تو وہ دور آپ جانتے ہیں کون سا دور تھا. اس وقت اعلاناً امام مولا امیر المؤمنین کو اور امام حسن کو گالیاں دی جا رہی، نفس رسول کو گالیاں دی جا رہی. اور جیسا کہ پہلے توجہ دلائی کہ جو کچھ یزید کے دور میں ہوا وہ نتیجہ تھا پچھلے 50 سال. بعض ہم لوگ سوال کرتے ہیں کہ مولا امیر المومنین جا کے بیٹھتے بھی تھے اور مشورے بھی دیتے تھے، اور بعض ہم لوگ کہتے ہیں کہ مولا امیر المومنین ان کی یعنی بعض لوگوں کی مدد کرتے تھے. تو یاد رکھیں کہ مولا امیر المومنین مدد نہیں کرتے تھے، حتیٰ اگر ان کے پرابلم کو بھی سالو کرتے تھے تو ان کی مدد نہیں کرتے. ہاں جاتے تھے اور حق کو بیان کرتے تھے، اور اس کی مثال یہ ہے کہ اگر کوئی آپ یونیورسٹی بنائیں، کوئی کالج بنائیں اور اس پر قبضہ ہو جائے اور نااہل افراد مسلط ہو جائیں، اب یہاں بات امت کی نہیں ہے، 5-6 ہزار اسٹوڈنٹ کی بات سمجھ لیں، اور آپ کو خطرہ یہ ہو کہ اسٹوڈنٹ کے لیے نقصان دہ ہوگا اگر ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں. اب اگر جا کے آپ کبھی کبھی مینجمنٹ کے مسائل جا کے ان لوگوں کو بتائیں اور ہدف آپ کا یہ ہو کہ ان اشرار سے میرا تعلق نہیں ہے، میرا تعلق ہے ان معصوم اسٹوڈنٹ سے کہ ان کا مستقبل خراب نہ ہو، اب ایسی کنڈیشن میں آپ بتائیں کہ آپ مدد کر رہے ہیں اس کی کہ جو آپ کا دشمن ہے، یا مدد کر رہے ہیں معصوم بچوں کی. تو مولا امیر المومنین در حقیقت مدد فرما رہے تھے اسلام کی، اور وہ ان کی ذمہ داری تھی. صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. اور وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ دین اصیل تھا، دین قید تھا،
ممکن ہے کوئی یہ کہے کہ یہ لفظ تو بڑا سخت ہو گیا, دین اصیل تھا اور دین قید تھا. تو بڑے افسوس کے ساتھ کہ ہمارے یہاں بعض دفعہ آدھی آدھی باتیں ہوتی ہیں, اس سے بھی بڑا معاملہ خراب ہوتا ہے. اچھا, یہ آدھی آدھی باتیں ہر جگہ ہوتی ہیں, پوری دنیا میں ہوتی ہیں, اور بعض دفعہ پوری بات کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. انہی آدھی باتوں میں سے ایک بات اگر آپ سے سوال کیا جائے, اسلام میں چور کی سزا کیا ہے؟ کیا ہے سزا؟ ہاتھ کاٹ دینا. بس اگر کوئی بچہ کوئی کینٹین چوری کر لے, اس کا ہاتھ کٹے گا. چلیں جی, بڑا اگر کوئی روٹی چوری کر لے, اس کا ہاتھ کٹے گا. ایسا ہے, یعنی اگر کوئی انڈیا پاکستان میں کسی ٹھیلے میں سے ایک موسمی چورا لے, اس کا ہاتھ کٹے گا. تو پھر ہم کیوں ایسی باتیں کر رہے ہیں کہ اسلام میں چوروں کی سزا ہاتھ کاٹ دینا؟ اب کہا جائے گا کہ ہاں صحیح ہے, اسلام میں چوروں کی سزا ہاتھ کاٹنا ہے, یہ بھی صحیح ہے. اب یہ اگلا سوال ہوگا, ہاتھ یہاں سے کٹے گا, اس کو پورا ہاتھ کہہ دیں گے, یہاں سے کٹے گا یا یہاں سے کٹے گا؟ یہ ہے کہ یہاں سے کٹے گا, کہاں سے کٹے گا؟ ایک کٹے گا, دونوں کٹیں گے. اب یہاں پہ کوئی آدمی ہوگا کہے گا بھائی موسمی کے حساب سے چرا کے اس ہاتھ میں رکھی ہوئی, یہ بھی کٹے گا پہلی وجہ سے, یہ کٹے گا دوسری وجہ سے. پہلا اسٹیپ یہ تھا, دوسرا اسٹیپ یہ تھا. لیکن آدھی آدھی باتوں سے دین برباد ہوتا ہے. کہ اسلام میں چور کی سزا ہاتھ کاٹنا ہے, ہاتھ سے کیا مراد ہے یہ بھی تفصیلی موضوع ہے, چور سے کیا مراد ہے یہ بھی تفصیلی موضوع ہے. چور کی بھی کنڈیشن تفصیلی موضوع ہے, اس کی ایج بھی تفصیلی موضوع ہے, اس میں عقل و شعور ہے کہ تفصیلی موضوع ہے, وہ زمانہ کیا تھا یہ بھی موضوع ہے, اور پھر یہ چیز کتنے کی تھی یہ بھی موضوع ہے, اور یہ رکھی کہاں تھی یہ بھی موضوع ہے. لہٰذا اس کو اگر آپ تفصیل سے دیکھنا چاہیں تو ہماری یا آپ کو یوٹیوب پہ بھی مل جائے گا. اور سرچ کریں اسلامی سزائیں, اسلامی پنشمنٹ, شہریار, آپ کو مل جائے گا. اس کو ہم تفصیل سے ڈسکس کیا. اتنا سادہ موضوع نہیں ہے کہ ہم نے لیا آرام سے کہہ دیا اسلام میں چور کی سزا ہاتھ کاٹنا ہے. اب جب ہم نے یہ کہہ دیا تو ہزار لوگوں کے ذہن میں ہزار باتیں آئیں گی, وہ ہم ہی ذمہ دار ہیں. لہٰذا میں کہنا چاہیے اسلام میں چور کی سزا ہے, اور بہت ساری شرائط کے بعد ہے, اور وہ شرائط بڑی مشکل سے پوری ہوتی ہے, وہ ہاتھ کاٹنا ہے, اور ہاتھ سے ہی مراد نہیں ہوں گی. بالکل ایسے ہی بہت ساری جگہ اور بات ہو جاتی ہے, انسان بول جاتا ہے لیکن پھنس جاتا ہے. بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, تو ان میں سے ایک مثال آپ کو یہ دی, اور بھی بہت ساری مثال. مثال کے طور پر کہا جاتا ہے کہ نہج البلاغہ میں مولا امیر المومنین نے فرمایا ہے کہ ہمارے دشمنوں کو گالیاں نہ دو, بس آپ لعنت نہ بھیجو. دعا تکون سبابین کے معنی جو ہے یہ نہیں کہ لعنت نہ بھیجو, گالیاں نہ دیں. گالیوں سے مراد ہوتی ہے گندے اور رقیق الفاظ. وہ اگر آئمہ سے پوچھا جائے گا کہ شیطان کو یہ گالیاں دیں گندی, گندی گالیاں ہمارے معاشرے میں ہیں, تو ساری بےودہ گالیاں ذہن میں رکھیں, آئمہ کے پاس جائیں کہ یہ والی گندی گالیاں شیطان کو دیں اعلان. آئمہ فرمائیں گے نا اپنی زبان خراب نہ کرو. بس آپ میں سے ایک آدمی نتیجہ نکالے گا کہ آئمہ نے فرمایا کہ شیطان کو گڑا نہ کو. داتون سبابین کے معنی ہے گندے رقیق, جو انتہائی معاشرے میں برے الفاظ ہوتے ہیں وہ استعمال نہ کرو. لیکن خود نہج البلاغہ میں مولا امیر المومنین جناب مالک کے اشتر کو جو خط لکھا, اس میں ایک جگہ فرماتے ہیں, اور یہ وہی چیز ہے جو ہم نے عرض کی آپ کی خدمت میں کہ یہ دین اصیل تھا, یہ قید تھا. وہاں فرماتے ہیں جناب مالک سے, فَإِنَّ هَذَا الدِّينَ لَقَدْ كَانَ أَصِيرًا فِي أَيْدِ الْأَشْرَارِ, کہ بتحقیق یہ دین اصیر تھا شریر لوگوں کے ہاتھ میں. یہاں پہ شریر سے مراد وہی ہے, آپ کہیں گے میرا بچہ شریر ہے, وہ والا اردو کا شریر نہیں ہے. وَقَدْ كَانَ أَصِيرًا فِي أَيْدِ الْأَشْرَارِ, یہ شر والے لوگوں کے ہاتھ میں قید تھا.
اب اس کے اوپر کون سی گفتگو آپ چاہتے ہیں, اس سے بڑھ کر کون سی مذمت چاہتے ہیں لوگ. اب جب یہ قید تھا تو مولا امیر المومنین جاتے تھے اور اس قیدی کی حفاظت کرتے تھے, قید کرنے والے کی حفاظت نہیں کرتے تھے, اس قیدی کی حفاظت کرتے تھے. سب پڑھے پر محمد والے صلی علی محمد وعلی محمد, قیدی کی مدد کرتے تھے, قید کرنے والے کی مدد نہیں کرتے تھے. تمام ادیان سے اتحاد ضروری ہے, تمام مسلمانوں کے درمیان اتحاد ضروری ہے, شرط و شروط کے ساتھ, جس کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ انڈیا میں گائے کو چھیڑنا کیا ہے. اگر آپ انڈیا میں گائے ویسے ہاتھ مارتے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ اس کے بعد بلوا ہوگا, حرام ہے, لیکن وہ حکم انڈیا کا ہے, یہاں کا نہیں ہے. اگر وہاں گائے کو آپ ذبح کرتے ہیں اور قتل عام کا خطرہ ہے, تو مہاراجے کا فتویٰ ہے کہ وہاں گائے ذبح نہ کریں, لیکن اس کے قطر یہ مانا نہیں ہے کہ پھر ہم گائے کا پیشاب پیئیں. بہت صاف بات, ہم بھول گئے, قطر یہ مانا نہیں ہے کہ پھر ہم سے گاؤ ماتا پیئیں. بس جب فتنے کے لیے کہا جاتا ہے کہ بعض افراد کو نہ کہا جائے, تو اس سے قطر یہ مراد نہیں ہوتی کہ ہم اپنے درمیان بھی بات نہ کریں. ہم پر لازم ہے, واجب ہے, اور واجبات میں اہم ترین واجب ہے کہ اللہ کے دوستوں کا, اللہ کے اولیاء کا, اللہ کے خلفاء کا ذکر کریں, اور اللہ کے خلفاء اور اللہ کے دشمنوں سے بھی اپنے بچوں کو آشنا کریں. اور یاد رکھیں کہ اگر کسی کے بچے نماز پڑھتے ہیں, نماز کی کمی کو نہیں کر رہے, مذاق ہی بنا رہے ہیں, نماز کو کم کر رہے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, اخلاق میں بہت اچھے ہیں اور اہل بیت کے فضائل سے آشنا ہیں, لیکن دشمنان اہل بیت کی خباثتوں سے آشنا نہیں ہے, تو مطمئن ہو جائیں گے برباد ہوں. مطمئن ہو جائیں گے یا پر آخر برباد ہوں, مگر یہ کہ اگر کسی نے ان کو آشنا کر دیا دشمنان اہل بیت سے. اور اگر بچے ایسے آپ نے اٹھائیں کہ ان کا آپ نے ایک مینٹل لیول بنایا ہے کہ دیکھو یہ اہل بیت ہیں, دشمنان اہل بیت ہیں, اہل بیت کے فضائل بیان کرنے ہیں ہر جگہ, دشمنان اہل بیت کے بارے میں ڈسکشن کرنا ہے, سمجھ سمجھ کے کبھی ادھر کبھی ادھر, کبھی ایسے کبھی ویسے, اور اللہ کا شکر ہے بچے اتنا سمجھتے ہیں. لیکن اگر ایسا والا ماحول بنایا کہ دشمنان اہل بیت سے آشنا نہیں کرنا ہے, تو یاد رکھ کے دل برباد ہو جائے. تو مولا امیر المومنین ہمیشہ جا کے جو ہے وہ جواب دیتے تھے, اور جواب اصل میں جو دیتے تھے وہ اس لیے ہوتا تھا کہ دنیا کو کلیئر ہو جائے کہ یہ شخص جو مسلط ہے, اس شخص کے ہاتھ میں جو دین اسیر ہے, یہ صحیح جانشین رسول اللہ نہیں ہے, کہ جواب دینے والا جانشین رسول اللہ. تو در حقیقت مولا امیر المومنین کا جواب دینا بھی دین کی بقا کے لیے تھا, اور یہ جواب دینا در حقیقت جانشین رسول اللہ کو پہچانوانا تھا, اور جانشین رسول اللہ کو جس طرح سے پہچانوانا ہم پر واجب ہے, اسی طریقے سے خود ان جانشینوں پر واجب ہے کہ اپنے آپ کو پہچانوائیں. یہاں پہ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ جی آئمہ نے انکساری کی کہ نہیں نہیں رہنے دیں ہم تو امام نہیں ہیں. ہاں یہاں پر انکساری نبی امام کے اوپر جائز نہیں ہے بالکل, اس پر واجب ہے کہ وہ بتایا کہ جب مسئلہ ہے بتایا کہ میں نبی ہوں, جب مسئلہ ہے اللہ کے جانے سے حکم آ گیا کہ بتایا کہ میں, اب کتنا بتائیں, کہاں بتائیں, کیسے بتائیں گے ضرور. تو اہل بیت کے فضائل کے بارے میں توجہ رہے, کہ پھر ہم توجہ دلائیں کہ اگر اہل بیت کے فضائل سے آشنا ہیں تو لا محالہ ایک نہ ایک دن صحیح دین ملے, اور اگر اہل بیت کے فضائل سے آشنا نہیں ہے تو کتنی بھی نمازیں پڑھ لیں, شیعہ سنی ہوں یا متفقہ روایات ہیں کہ ایسے افراد کے جن کے دل میں بغض ہو وہ جہنم میں آنے ہوں لائے جائیں. اور ایک روایت جو صحیح مسلم میں بھی ہے, یا علی لا یحب لا یحبک الا مؤمن ولا یبغضک الا منافق, کہ اے علی تم سے کوئی محبت نہیں کر سکتا مگر یہ کہ وہ مومن ہو, اور کوئی بغض نہیں رکھ سکتا مگر یہ کہ منافق ہو. یہ جو روایات ہیں وہ ایسی نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی بھیجنا, یہ آئندہ کے لیے بتایا ہے کہ مسلمان ہوشیار رہیں
اور علی ابن ابی طالب کے ذریعے سے حق اور باطل کو پہچانیں. اور اگر دین لینا ہے تو اس سے لیں کہ جس کے دل میں علی کی محبت ہو. اور اگر دین نہیں لینا ہے تو ہر اس شخص سے نہ لیں, کچھ بھی ملے, کچھ بھی ملے اللہ کے نام پہ, جس کے دل میں بغض اہل بیت ہو اس کے ہاتھ سے کچھ بھی نہ لیں, چاہے وہ قرآن کی تفسیر ہی کیوں نہ ہو. تو جتنی روایتیں اشرف الانبیاء نے بیان کی مولا امیر المومنین کی شان میں, تو دوسری جانب پورا سلسلہ ہے دشمنان اہل بیت کی مذمت, جن میں سے ایک یہی ہے کہ علی تم سے کوئی محبت نہیں کر سکتا مگر یہ کہ وہ مومن ہوگا, اور کوئی بغض نہیں رکھ سکتا مگر یہ کہ وہ منافق ہوگا. سلوات نائی و محمد و علی. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. لوگ سوال کرنے آتے تھے, اور وہ سوال بعض دفعہ حقانیت کے لیے ہوتے تھے, اور بعض دفعہ یہ سوال ہوتے تھے مسلمانوں کے لیڈروں کو بے نقاب کرنے کے لیے. اور ایسے میں پھر مولا امیر المومنین آ کر, وہ تو بے نقاب ہو چکے ہوتے تھے جاہل نہیں, ایسے میں مولا امیر المومنین کو جب موقع ملتا تھا, جب ان کے پاس آتے تھے, تو مولا امیر المومنین جواب دینے کے ذریعے سے کلیئر کر دیتے تھے کہ اسلام کو ضعیف نہ سمجھو, اسلام کا حافظ اور رسول اللہ کا جانشین یہاں موجود ہے. اب ایک چیز ڈسکس کرنے والے ہیں, تھوڑی وہ میتھمیٹکس کی بھی اس میں گفتگو آئے گی, اور بیچ میں اس میں تھوڑا سا کنفیوژن ہے, اس کو ہم ڈسکس نہیں کریں گے, دیکھتے ہیں کون اس کو پکڑتا ہے, لیکن آخر میں ہم اس کو ڈسکس کر کے کلیئر کریں گے. کیونکہ جب ہم نے اس چیز کو پڑھا تھا تو ہمیں ایک دم سے جو ہے وہ لگا تھا کہ نا یہاں پر تھوڑی سی گڑبڑ. اب مولانا امیر المومنین کے پاس کچھ لوگ آئے جو پہلے جا کر بعض لوگوں سے پوچھ چکے تھے, تو وہ تو جس کو برابر دو سے لے کے دس تک تقسیم کیا جائے
और उसमें से कुछ ना बचे, पॉइंट्स का जवाब ना, दो से लेकर दस तक बराबर डिवाइड हो, पॉइंट पर जवाब ना। और ये सवाल मौला अमीर मोमिन से कब हुआ कि जब वो सवार रहे थे तो उसी दौरान मौला अमीर मोमिन ने जवाब दिया, इजरत अयाम का फिर उसको बैठा कि अपने दिनों को अयाम उसको काफी चाहिए कि अपने हफ्ते के दिनों को जरब दो अपने महीने के दिनों से, और फिर उसको जरब दो अपने साल के दिनों। अब यहां तक तो आपको बात क्लियर हो गई। अब जब इसको सॉल्व किया जाता है तो कहा जाता है सेवन को मल्टीप्लाई करें 30 से, जवाब क्या निकलेगा 210। उसको मल्टीप्लाई करें 360 से। अब जब 360 से डिस्कस किया जाता है तो फौरन एक सवाल जहन में आ सकता है। अब दूसरी रिवायत बता देते हैं उस सवाल से पहले, फिर दूसरी रिवायत में हुआ तो इमाम से जब सवाल किया गया तो आपने फरमाया कि अपने हफ्ते के दिनों को अपने महीने के दिनों से जरब कर और उसको जरब कर दो अपने महीने की तादाद से, यानी 7 को जरब दो 30 से और 30 को जरब दो 12 से। और तीसरी जगह बयान हुआ कि अपने दिनों को जरब दो अपने साल के दिनों से। अब अगर इस रिवायत को देखा जाए तो जो दूसरी रिवायत है अपने दिनों को जरब दो 30 से, यानी हफ्ते के दिनों को जरब दो महीने के दिनों से और फिर उसको जरब दो महीनों की तादाद से, तो इसके बाद जवाब निकलता है 2520। और पहले वाले में बस एक सवाल आ जाता है कि 7 को जरब दिया आपने 30 से, 30 को जरब देना है 260 से। आमतौर पर रवायतों में भी यही है 260 से, माजरत 360 से। तो जवाब निकलता है 75,600। अब अगर 75,600 को 2 से डिवाइड करें 37,800 और उसके बाद 3 से तकसीम करें तो 25,200, 4 से तकसीम करें तो 18,900, फिर उसके बाद 15,120, 12,600, 10,880, 9,450, 8,400, 7,560। अब ये वाला मौजूद जो रवायत है, और अगर दूसरी रवायत के हिसाब से करें तो 2520 को भी ऐसी आप डिवाइड करना शुरू करें तो 1260, फिर उसके बाद 840, 630, 504, उसके बाद अगर 6 से डिवाइड करें 430, 7 से डिवाइड करें 360, 8 से डिवाइड करें 350, 9 से डिवाइड करें 280, 10 से डिवाइड करें 252। अब यहाँ पर एक प्रॉब्लम जो है वो पेश आता है, अगर किसी के जहन में आया हो तो इरशाद फरमाए सलावत पढ़ने पर मोहम्मद वाले और वो प्रॉब्लम ये पेश आता है कि हमने डिवाइड किया 7 को 30 से, 30 को डिवाइड किया साल के दिनों की तादाद से यानी 360। और इस पर ही बाज वहाबियों ने भी एतराज किया और आपके जहन में भी सवाल आया होगा कि अगर लूनर है तो वो 554 है तो 354 है, और अगर सोलर है 365 है, 360 क्या चीज़ है। से जब हमने पढ़ा था तो हमारे जहन में यह था कि 360 वाले प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, कि 360 वाला मसला क्या है, क्योंकि इस वक्त जो कैलेंडर चल रहा है वो भी 360 और 5 घंटे समथिंग है, इससे पहले जूलियन चल रहा था वो भी तकरीबन इतना था, ये वाला कौन सा है, ना लूनर पर बैठ रहा है ना सोलर में बैठ। अब आपको ताज्जुब होगा कि मौला अमीर मोमिन ने इरशाद फरमाया था तो उसमें जुमला कहा था फी अय्याम सनते का, उस ईसाई से कहा था कि अपने हफ्ते के दिनों को तकसीम करो महीने के दिनों से और महीने के दिनों को तकसीम करो किससे, अपने उसको मुखातब किया अपने साल के दिनों। अब यहाँ पे आपको ताज्जुब होगा कि बास क्रिश्चियन भी इसको इतना नहीं जानते,
کرسچن پریسٹ کے درمیان اور خصوصاً بائبل کی بعض چیزوں کو ڈسکس کرنے کے لیے کیلنڈر ہے ان کے پاس, جو آج اتنا یوز نہیں ہوتا لیکن پہلے یوز ہوتا تھا اور آج بھی صرف اس جو ان کے بڑے علماء ہیں وہ جانتے ہیں, اور خصوصاً اس کی ضرورت پڑتی ہے جو لاسٹ بک ہے بائبل کی, ریولیوشن آف جان مکاشفہ یوحنا, تو اس میں بعض چیزیں جو ہیں بہت ہی یہ خاص اشاروں میں لکھی ہیں, اس کو سالو کرنے کے لیے اس کیلنڈر کو یوز کیا جاتا ہے, اور یہ کیلنڈر ہے 360 ڈیز کا, اور یہ عیسائی علماء کے درمیان سابقہ زمانے میں تھا کہ جس وقت وہ ہر مہینے کو 30 دن کا اور 12 مہینوں سے کرتے تھے, نتیجہ کیا ہوتا تھا 360. اس کیلنڈر کو آج بھی اگر آپ سرچ کریں تو ہر جگہ نہیں ملے گا جب تک کہ نام سے سرچ نہ کریں. نام سے سرچ کرنے کے لیے اس کو آپ کو لکھنا پڑے گا 360 ڈیز کیلنڈر, یا آپ کو لکھنا ہوگا اور بعض دفعہ بڑی مشکل سے ملتا ہے حتی جدید دور میں بھی گاڈ کیلنڈر, یا ملے گا آپ کو بائبل کیلنڈر کے نام سے, یا ملے گا آپ کو بائبل پروفیسی کیلنڈر کے نام سے. تو مولا امیر المومنین نے اس روایت میں جو بہت ہی ضعیف نقطہ تھا, اور اسی وجہ سے بعض دفعہ بہاوی بھی اعتراض کرتے ہیں, اور بعض دفعہ جب مومنین پڑھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ روایت تو سمجھ میں آ گئی لیکن اس میں جو 7 دن ہیں یہ بھی سمجھ میں آ گئے, جو 12 دن ہیں 12 مہینے یہ بھی سمجھ میں آ گئے, 30 دن والے بھی مسئلہ سمجھ میں آ گیا, 360 والا جو ہے وہ صحیح نہیں بیٹھتا کیونکہ نہ وہ قمری ہے اور نہ وہ شمسی ہے. تو اس کا جو سولوشن ہے وہ یہ ہے کہ وہ گاڈ کیلنڈر ہے, بائبل کیلنڈر ہے, بائبل پروفیسی کیلنڈر ہے, اور کہ خاص کرسچن کیلنڈر ہے ان کے پرابلم کو سالو کرنے کے لیے. تو یہ والا کام بلا شک خلیفۃ الرسول کے علاوہ کہ جس کے پاس اللہ کی جانب سے علم ہو اور وارث اشرف الانبیاء ہو, وہ اس زمانے میں ان کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا تھا. صلوات پڑھیں بر محمد والے, اللهم صل علی محمد وآل محمد, جبکہ وہ اس نیت سے آیا ہوگا کہ ابھی حساب کتاب لگائیں گے, ہفتہ ہفتہ مانگیں گے, لیکن مولا امیر المومنین نے گھوڑے پر سوار ہوتے ہی بتا دیا. یہ فرق ہے اشرف الانبیاء کے جانشین میں اور اشرف الانبیاء کے مقابلے میں آنے والوں میں. ایک چھوٹا سا موضوع ڈسکس کیا جائے کہ جیسے پورے تقریباً یورپ امریکہ میں پرابلم کی صورت میں جب بھی کوئی جاتا ہے آیت اللہ العظمیٰ سیستانی کے پاس یورپ اور امریکہ سے اور کہتا ہے کہ ہمیں نصیحت فرمائیں, تو آپ ایک خاص نصیحت فرماتے ہیں کہ جب ہم نے پاکستان میں سنی تھی تو ہم کو اتنا احساس نہیں ہوتا, اور وہ یہ کہ وہ فرماتے ہیں کہ اپنی زبان بچوں کو ضرور سکھاؤ. اب ہم لوگ کیونکہ جن ممالک سے آئے ہیں وہاں پر عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ اردو کو برا سمجھتے ہیں. پاکستان میں انڈیا میں آپ کو بہت سارے ایسے لوگ ملیں گے جو کہتے ہیں ہمیں نہیں آتی اردو, ربش ہوتی ہے اس میں. آپ اس کا مطلب ہے نارمل 25-30 سال آپ نے گزارے انڈیا میں, آپ کو اردو نہیں آتی, ہندی نہیں آتی, چلو یہاں آئے ایسا مسئلہ نہیں ہے. انڈیا پاکستان میں آپ کو بڑی تعداد ملے گی, ہمیں نہیں آتا اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں, شرم کی باتیں نہیں آتی, بڑی اس میں کوئی نہیں آتا. کوالٹی میں یہ ہے تو گجراتی بھی آتی ہوتی, پنجابی بھی آتی ہوتی, سرائیکی بھی آتی ہوتی, اردو بھی آ جاتی, انگلش بھی آ جاتی, کراچی میں بیٹھ کے یا دہلی میں بیٹھ کے فرینچ بھی سیکھ لیتے. یہ کون سا کمال ہے کہ پوری زندگی انڈیا میں گزر گئی کہ ہمیں ہندی نہیں آتی, پوری زندگی پاکستان میں گزر گئی ہمیں اردو نہیں آتی, اور پھر اس کے بعد اسٹائل ہو جائے میں یہ چاہتے ہیں, میں کم چاہتے ہیں بھائی, میں چاہتا ہوں بولو سیدھے سیدھے, میں چاہتی ہوں بولو. ہماری مرحوم وزیر اعظم کہتی تھی جب تک میں کہتا تھا روکن کر, تو اپنا میں والدہ ایرانی ہے, باپ میں سندھی ہے, کراچی میں پڑھی ہے, آکسفورڈ میں رہی ہے, وہ بولتی ہے میں چاہتے ہیں تو ان کو بھولنے دو, بابا آپ تو بولے میں چاہتا ہوں. تو زبان آنا, جتنی زیادہ زبانیں آئیں, آپ میں سے کوئی پنجابی ہے پنجابی بھی سکھائیں, کوئی سرائیکی ہے سرائیکی بھی سکھائیں, زبان زیادہ آنا پازیٹیو چیز ہے, نیگیٹو نہیں ہے. کوئی کمال نہیں ہے کہ اپنے بچے کو جو ہے وہ زبان نہیں آتی جو وہ سن رہا ہے. میں اتفاق سے گیا ریون میں شکاگو کچھ سامان لینے, تو وہاں پر ایک صاحب نے مجھے پرائز بتائی, مجھے بڑا تعجب ہوا, میں نے کہا بابا
اور آپ کو زیادہ تعجب ہوگا اس کا سن کے. لگے 84 ڈالر. کہاں سے سیکھ رہے؟ بنگلہ دیش کا رہتا ہے اس کا سائز میرا بنگلہ دیش کا. میں یہ سمجھا کہ انڈین کی دکان ہے تو یہ کلکتے کا ہے, بنگالی ہے لیکن کلکتے کا ہے. تو ادھر ہنسی مذاق پا رہا تھا, ہم نے بھی اس سے ہنسی مذاق میں جو ہے وہ باتیں کرنے لگا. تو میں نے کہا تھوڑی تھوڑی بنگالی مجھے بھی یاد ہے. جو خاتون بیٹھی تھی تو ان کو بھی ذرا سا تعجب ہوا, تھوڑا سا تعجب اس کو بھی ہوا, لیکن میں بعد میں سمجھا اس کو. میں نے کہا تھوڑی بنگالی مجھے بھی آتی ہے. تو اس نے کہا کیا؟ میں نے کہا مجھے آتی عامر کمار بھارو بھاشی. تو بعد میں جب وہ ادھر ادھر ہوا تو جو مین مالک کا خاتون تھی تو میں نے ان سے پوچھا یہ کہاں کا ہے؟ یہ تو اسپینش ہے. اسپینش ہے؟ لیکن آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ کیا اس میں سمجھ رہے ہیں کلکتا کا یا بنگلہ دیش کا ہے؟ کہنے لگے شکل سے لگتا ہے. اس نے کہا تو لہجے میں بھی لگتا ہے. کہنے لگے اس کا لہجہ بھی اسی قسم کا ہے. کہنے لگے اچھا آپ اسی لیے کہہ رہے تھے ہم تمہارا بھارت واشی تو بنگالی سمجھ رہے تھے. میں نے کہا ہاں. میں نے کہا اس نے کیسے سیکھی؟ کہنے لگے 4-5 سال سے ہے پوری ہندی سمجھ گیا. کتنی ہندی سمجھ گیا ہے؟ یاد رکھیں 81, 82, 83 یہ والی ریپیٹ ہوتی ہے, عربی والی بھی ریپیٹ ہوتی ہے, فارسی والی بھی ریپیٹ ہوتی ہے. ہندی کی جو گنتی ہے وہ بالکل ہر ورڈ الگ ہے, ہر الگ ہو, ہر لفظ الگ ہے. اور وہ اس کو یاد. تو یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر وہ سیکھ سکتا ہے اور اپنے بچے نہ سیکھیں اس کا مطلب ہے وہ بہت انٹیلیجنٹ نہیں ہے. ان کی تعریف کی بات نہیں ہے. بچوں کو ایسا ہونا چاہیے کہ وہ ماں باپ کی بات کو جو ورڈ ہیں وہ بالآخر وہ کچھ نہ کچھ سمجھیں, یا توجہ نہیں دے رہے ہیں, یا یہ کہ بالآخر سپر انٹیلیجنٹ نہیں ہوں. اور اگر بچے انٹیلیجنٹ یا سپر انٹیلیجنٹ نہیں ہے تو کوئی ایسی فخر کی بات نہیں. سبب ہے پر محمد والے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. دوسری چیز یہ کہ بچے بعض دفعہ بڑا فخر کرتے ہیں. انڈیا پاکستان میں بھی بہت سارے ایسے بچے ہیں, ہمیں بھی معلوم ہمارے ابا کہاں کے تھے. کون سی فخر کی بات تمہیں معلوم؟ تمہیں یہ تو ہمارے میں فلانا ایکٹر کہاں کا تھا, تمہارے ابا ایکٹر جتنے بھی نہیں ہیں. تمہیں کرکٹر کا بھی معلوم ہے تو تم کو اپنے ابا کا نہیں معلوم. وجہ کیا ہے کہ ذہن میں ڈالا گیا ہے کہ باپ کہاں کا ہے, ماں کہاں کا ہے, یہ بوڑھی عورتوں کی بات ہے. ہم نے ذہن میں ڈالا, ہمیں بتانا چاہیے بیٹا یہ ساری نالج ہوتی ہے, یہ بھی خود ایک نالج ہے کہ باپ کہاں کا تھا, ماں کہاں کی تھی. تم اگر یورپین یا امریکن بن گئے ہو تو یہاں تو کتوں کے بھی شرے ہوتے ہیں اچھے, اچھے گھوڑوں کے بھی شرے ہوتے ہیں. چلو تم اگر رائل فیملی کے نہیں ہو, برٹش رائل فیملی کے یا اسپین کے رائل فیملی کے, تو کم سے کم اپنے آپ کو کتے اور گھوڑے سے تو بہتر سمجھو. یہ ہمیں لوگوں کو بتانا ہوگا. یہ کوئی بات نہیں ہے اگر تمہیں پتا ہے تو یہ پازیٹیو پوائنٹ ہے کہ میرا باپ یہ ہے, میرا دادا یہ ہے, میرا پردادا یہ ہے, وہاں کے ہیں. یعنی کتوں کے بھی شرے ہوتے ہیں, گھوڑوں کے بھی شرے ہوتے ہیں. اور اگر اچھی فیملی میں چلے جائیں تو آپ کو پوری ویب سائٹ ملے گی, فیملی ٹری کی ویب سائٹ ہے یہاں پہ. لیکن ہم کیا اپنے بچوں کو بتاتے ہیں کہ یہ والی بات کرنا کہاں کے کیا ہے, مثلاً یہ بوڑھی عورتوں کی بات ہے, ایسا نہیں ہے. تو ہمیں اچھی چیز کو ہمیشہ اپریشیٹ کرنا چاہیے اور بتانا چاہیے کہ نالج بہت قسم کی ہوتی ہے. ان میں سے ایک نالج یہ بھی ہے کہ ہمیں بتاؤ کہ ہم کون ہیں اور کیا ہیں اور کہاں سے آئے. سلام ہے پر محمد والے. اللہم صلی علی محمد والے محمد. کل اصولاً اصولاً سے مراد انڈیا پاکستان میں ذکر ہوتا ہے حضرت برکا, جو ہم نے حضرت حبیب المظاہر کا ذکر کر دیا, لیکن کوئی اس مظاہرہ نہیں عربوں میں ایرانیوں میں ہر جگہ تاریخ ہیں, جبکہ انڈیا پاکستان میں بعض جگہ مختلف ہیں. اور آج کی جو ہم ڈیٹ دی گئی تھی اس میں لکھا تھا حضرت مسلم کے فرزندوں کا ذکر. تو مسائل میں تو ہم حضرت حر کا ذکر رکھیں گے, لیکن حضرت مسلم ابن عقیل کے فرزندوں کو ذکر کر دیتے ہیں برکت کے لیے. اور ایک تو نکات کی جانب توجہ دلا دیتے ہیں کہ جن میں سب سے اہم موضوع یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ حضرت مسلم کے فرزند کس طرح سے قید ہوئے, کیا وہ حضرت مسلم کے ساتھ تھے,
یہاں پر ذہن میں رہے کہ یہ کتاب ہے روضۃ الشہداء ملا واعظ کاشفی کی جو بہت زیادہ جو ہے وہ دقیق نہیں ہے، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ سب سو فیصد غلط ہے، کیونکہ بہت زیادہ وہ دقیق نہیں ہے کتاب. انہوں نے بغیر کسی حوالے کے لکھا ہے کہ وہ حضرت مسلم کے ساتھ گئے تھے، اور یہ چیز زیادہ مشہور ہو گئی، لیکن اس کے مقابلے میں جو صحیح اور بہتر ہے وہ جناب شیخ صدوق کا قول ہے. اور جناب شیخ صدوق کا قول یہ ہے کہ یہ حضرت مسلم کے ساتھ نہیں گئے تھے بلکہ عصر عاشور. آگے زندگی رہی تو عصر عاشور کے جملے میں ہم توجہ دلاتے ہیں، بعد میں توجہ دلاتے ہیں کہ جو مسلم کے گزر جاتے ہیں وہ جملہ کیا ہے، کہ ایک وقت آیا کہ بیویوں نے جمع ہونا شروع کیا اور بچوں کو گننا شروع کیا. عصر عاشور کا جو سب سے سخت جملہ ہو سکتا ہے وہ یہ کہ بیویوں نے جمع ہونا شروع کیا اور بچوں کو گننا شروع کیا. تو جناب شیخ صدوق کے بقول کہ دو بچے ان میں سے جناب مسلم کے، اور بعض جگہ بیان ہوا کہ جناب عقیل کی ذریت میں سے دو بچے غائب ہو گئے تھے، محمد اور ابراہیم. یہ دو بچے وہ تھے جو بھاگتے ہوئے دور چلے گئے تھے، اس کے بعد گرفتار ہو گئے تھے، یہاں تک کہ یہ قافلہ چلا گیا، یہ بچے نہیں ملے، اور اس کے بعد یہ بچے قید ہو گئے، یہاں تک کہ ان کی شہادت کا وہ سلسلہ جو یہ مسائل میں بیان کیا تھا. آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ جب یہ دو چیزیں کبھی بیان ہو تو اس سے پریشان نہیں ہونا چاہیے، تاریخ کو تاریخ سمجھنا چاہیے، عقائد بھی سمجھنا چاہیے. مثال کے طور پہ جناب سیدہ کی شہادت 3 کو ہوئی یا 13 کو ہوئی، دونوں میں ملا لیتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں. تو اصل موضوع ہے بچوں کی شہادت، اصل موضوع ہے بچوں کی مظلومیت، اصل موضوع ہے بچوں کی اسیری، چاہے وہ کوفہ سے ہوئی ہو جناب مسلم کے بعد، چاہے وہ ہوئی ہو اسیران، چاہے وہ ہوئی ہو عصر عاشور، بچوں کے کھونے کے بعد. واقعی کربلا کی دو ہستیاں ایسی ہیں کہ جو دونوں کے دونوں ایسے تھے کہ ایک تو خیر کمانڈر ان چیف تھا عمر آس عمر سعد، اور ہم لوگ جب اس کا نام لیتے ہیں تو ذرا تکلف سے کام لیتے ہیں. ہم لوگوں نے بہت ساری جگہ جو ہے نا بڑی کھدائیاں کی ہیں، بڑے تکلف سے کام لیا، اس کا نام ہم پورا لینا چاہیے، عمر ابن سعد ابن ابی القاص، تاکہ دنیا کو پتا چلے کہ یہ عمر ابن سعد تھا کون، یہ سعد ابن وقاص مشہور صحابی کا بیٹا تھا. آج یہ کہا جاتا ہے کہ شیعوں نے امام حسین کو قتل کیا، شیعوں نے امام حسین کو قتل کیا، عمر ابن سعد ابن ابی وقاص شیعہ تھا. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سکھا تھا، آپ کہہ رہے ہیں کہ اس نے امام حسین سے جنگ کی تھی، لیکن آپ اس کو سکھا کہہ رہے ہیں، آپ اس کو تابعی کہہ رہے ہیں، کمال کی بات یہ، آپ اسے کہہ رہے ہیں تابعی، آپ اسے کہہ رہے ہیں سکھا، ہم تو نہیں کہہ رہے اس کو تابعی یا سکھا. تو دو کردار کربلا کے ایسے تھے کہ ایک دونوں کمانڈر تھے، وہ کہ یہ کمانڈر ان چیف تھا، اور جناب حر کے پاس 2000 یا 4000 کا دستہ تھا. دونوں کو پتا تھا کہ یزید کیا ہے، دونوں کو پتا تھا کہ امام حسین کیا ہے، اور دونوں یہ چاہتے تھے کہ امام حسین کو قتل نہ کرے، اور دونوں یہ چاہتے تھے کہ کسی مشکل میں بھی گرفتار نہ ہو. لہٰذا عمر صاحب کا مسئلہ کیا تھا کہ اس کو تو تہران کی گورنمنٹ دے دی تھی، اور وہ تو نکل جاتا تو اس کی شاید آفت جلدی خراب نہ ہوتی، ابھی اسے گورنری دی تھی، تو اسی دوران امام حسین کا یہ سلسلہ شروع ہوا، جس کو عبید اللہ نے زیاد نے کہا کہ پہلے اس مسئلے کو کر لو تو پھر بعد میں جانا، اور یہی تہران کی گورنری اس کی آخرت کو برباد کر، اس کی آخرت کی بربادی کا سبب بنا. لہذا آخری رات جناب حر کی امتحان میں تھے کہ میں کروں تو کیا کروں، رسول اور فرزند رسول کا دفاع کروں یا اس فوج کو اور دنیا کی طاقت کو دیکھوں. وہ بھی آخری رات پریشان تھا، عمر صاحب یہ بھی آخری رات پریشان تھا، ان کے لیے مشکل تھی، ان کے لیے مشکل تھی. اور شب عاشور اور اس سے پہلے عمر صاحب کی باقاعدہ امام حسین سے کئی ملاقاتیں بھی ہوئی، جس میں آخری ملاقات جو شب عاشور ہوئی، امام حسین نے فرمایا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تمہیں رہ کی گندم بھی نصیب نہیں ہوگی، تمہیں کچھ نہیں ملے گا، تم سوچ رہے ہو نا تہران کی حکومت، تمہیں وہاں گندم نصیب نہیں ہوگا، روٹی نصیب نہیں ہوگی. اور اس سے وہ بالکل بھڑک گیا، اور مولا سے اس نے کہا کہ اگر رہ کی گندم نہیں ملی تو کیا ہوا، جو تو ملے گا،
امام نے فرمایا دیکھ رہا ہوں تمہارا سر ایک بانس پہ ہے اور بچے پتھر مار رہے ہیں. لیکن صبح اس نے کہا کہ گواہ رہنا اور امیر عبید اللہ ابن زیاد کے پاس گواہی دینا کہ پہلا تیر میں نے چلا رہا. اور یہی وہ وقت تھا کہ جناب حر نے جب یہ تیر چلانے کی بات آئی تو جناب حر نے سوال کیا کیا حسین ابن علی سے جنگ ہوگی؟ یہ تقریباً اس کنڈیشن میں تھے کہ اگر جنگ ہوئی تو میں نکل لوں گا اور جنگ اگر نہیں ہوئی تب گئی تو میں ظاہر نہیں کروں گا. لہذا ہم نے سوال کیا کیا حسین ابن علی سے جنگ ہوگی؟ جس پہ عمر سعد نے کہا ہاں جنگ ہوگی اور کم ترین جنگ یہ ہوگی کہ سر تن سے جدا ہوں. یہ وہ وقت تھا کہ جناب حر گھبرانے لگے اور یہاں پر انہوں نے دیکھ لیا تھا کہ اب مجھے فیصلہ کرنا ہے کہ مجھے جہنم میں جانا ہے یا جنت میں جانا ہے. اور یہ مرحلہ انسان کی زندگی میں ہمیشہ آتا ہے حق و باطل کا فریکشن آف سیکنڈ میں بعض دفعہ ڈیسیشن لینا ہوتا ہے. عمر سعد نے جہنم کو اختیار کیا اپنے ارادے اور اختیار سے، جناب حر نے جنت کو اختیار کیا اپنے ارادے اور اختیار سے. اور یہ ذہن میں رہے کہ اگر جس طرح جناب حر نکلے ہیں اور دوڑ کے امام حسین کی جانب پہنچے ہیں، اگر اس کے بعد جنگ رک جاتی تو بھی جناب حر کی زندگی مشکل ہو جاتی. جناب حر نے فقط شہادت کو گلے نہیں لگایا تھا، جناب حر نے یہ سوچ لیا تھا کہ اگر میں شہید ہوا یا تو یہ ہوگا اور اگر زندہ رہا تو میرے لیے بڑی مشکل ہوگی، کیونکہ کمانڈر تھا جو بھاگ کے وہاں جنگ اگر ٹل گئی تو پھنسوں گا تو ضرور. تو ایک وقت آیا کہ جناب حر جب حملہ اولا ہو چکا، حملہ اولا کیا ہے؟ حملہ اولا وہی ہے کہ جو عمر ابن سعد ملعون نے، عمر ابن سعد ابن ابی وقاص ملعون نے حکم دیا کہ امیر عبید اللہ ابن زیاد کے پاس گواہی دینا کہ پہلا تیر میں نے چلایا ہے. جب اس نے تیر چلایا تو مختلف تعداد بیان ہوئی کہ ہزاروں تیر کمان والوں نے عمر سعد کی تباہ کرتے ہوئے اس کا ساتھ دیتے ہوئے ہزاروں تیر چلائے تھے کہ جس میں اچھے خاصے اصحاب شہید ہوئے تھے، اور اسی کو کہا جاتا ہے حملہ اولا، پہلا حملہ. اور یہی وقت تھا کہ جناب حر گھبرا گئے کیا علی ابن ابی حسین ابن علی سے جنگ ہوگی؟ تو کہا کہ ہاں اس کے بعد بھی ہوگی اور کم ترین جنگ یہ ہوگی کہ سر تن سے جدا ہوں گے. یہ وہ وقت تھا کہ جناب حر ڈرسنے لگے. ایک وقت آیا کہ اپنے ساتھیوں سے انہوں نے کہا کیا تم لوگوں نے اپنے گھوڑوں کو پانی پلا لیا ہے؟ اور یہ جملے کہتے ہوئے کیا تم نے پانی پلا لیا ہے، پانی پلا لیا ہے، اس طرح سے نکلنا شروع کیا تاکہ کسی کو احساس نہ ہو. جب ذرا سا مجمے سے آگے نکلے اور بعض جگہ نقل ہوا کہ ان کا بھائی اور بیٹا اور غلام بھی آ گئے، بس ذرا سا جب آگے نکلے تو امام حسین علیہ السلام کے خیمے کی جانب دوڑے اور امام کی بارگاہ اقدس میں اپنے آپ کو گرا دیا. اب تصور کریں کہ امام ہدایت کے لیے کس طرح سے انسان کو جھنجھوڑتے ہیں. جس وقت ملاقات ہوئی منظر شراف میں امام نے پانی دیا اور جس پر جناب حر نے راستہ روکا تو امام حسین نے جملہ کہا تھا غلط کہوں گا تمہاری ماں تمہارے غم میں ہوئے، یہ گالی نہیں ہے، یہ لفظ ہے کہ تم تمہاری عمر زیادہ نہ ہو، تمہاری ماں تمہارے غم میں ہوئے. لیکن جناب حر نے جواب دیا کہ میں یہ جواب آپ کو نہیں دے سکتا کیونکہ آپ کی والدہ فاطمہ ہے. تو جناب حر اس وقت کامیاب ہو گئے. امام حسین نے شدید امتحان لیا اس عالم میں کہ وہ فوج کا کمانڈر ہے، ہونا کیا چاہیے تھا کہ وہ اکڑ کے کوئی جواب دے. اگلا مرحلہ آیا کہ امام حسین نے سوال کیا کہ نماز ہو رہی ہے تو نماز کہاں پڑھو گے؟ ہونا یہ چاہیے تھا کہ اب اس کے بعد وہ کہتے کہ میں نماز خود پڑھ لوں گا. اس جملے کے بعد بھی جناب حر نے کہا کہ نماز آپ کے ساتھ پڑھ لوں گا. اب جب صبح آپ پہنچے اور جناب حر کو امام حسین نے بشارت دی تو وہ کہتے ہیں کہ مولا جب میں کوفے سے نکلا تھا تو مجھے ایک غیب سے آواز آئی تھی کہ جنت مبارک ہو، تو مجھے تعجب تھا کہ میں رسول کی آل کی مخالفت میں جا رہا ہوں، حسین ابن علی کی مخالفت میں ان سے جنگ کے لیے جا رہا ہوں، یہ کیسی ندا ہے کہ جنت مبارک ہو.
لیکن جناب سیدنا کے احترام نے جناب حور کی زندگی کو بدل دیا. اجرکم اللہ, جناب سیدنا کا احترام وہ احترام ہے کہ لوگوں کو بدل دیتا ہے. بس یاد رکھیں کہ جب بھی کوئی مشکل ہو تو جناب اعتماد جناب سیدنا کے, جس کا طریقہ آپ کو بعد میں بتا دیا جائے گا, بہترین توسل جو ہے وہ جناب سیدنا سے توسل ہے. وہ توسل ہے کہ جناب حور جیسوں کو حور بنا دیتا ہے. تو جناب سیدنا کا جناب حر نے احترام کیا اور اس کے بعد امام حسین کے پیچھے نماز پڑھی. نتیجہ یہ ہوا کہ جناب حر ہدایت کی جانب پڑھتے چلے گئے. اجرکم اللہ, بعض مقادر میں بیان ہوا, ایک وقت آیا کہ جناب حر نے کہا کہ مولا میں گھوڑے سے اترنا نہیں چاہتا, میں ہوں وہ شخص کے جو آپ کو یہاں تک گھیرتا ہوا لے کے آیا, میں چاہتا ہوں میں اشقیا سے مقابلہ کروں. بعض مقادر میں بیان ہوا کہ انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ میرا بیٹا پہلے مارا جائے تاکہ جس طرح سے میں آپ کو اذیت دی ہے دنیا سے رخصت ہوں. اجرکم اللہ. ہاں مومن میں وقت آیا کہ جناب حر کے قزن بھی شہید ہو گئے. جناب حر نے اس طریقے سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کی کہ یا اللہ میں اپنے بیٹے کو پہلے قربان کرتا ہوں تاکہ نبی کی بارگاہ میں سرخ رو ہو سکوں, تاکہ نبی کی بارگاہ میں عذر خواہی کر سکوں. اجرکم اللہ. ایک وقت آیا کہ جناب حر کا بیٹا شہید ہو گیا. بعض مقادر میں بیان ہوا کہ امام نے جناب حر کو جانے نہ دیا کہ بیٹے کا جنازہ کیسے اٹھائے گا. امام حسین آپ نے تو حر کو جانے نہ دیا کہ جوان بیٹے کا جنازہ کیسے اٹھائے گا, لیکن ایک وقت آئے گا کہ آپ اپنے جوان کا لاشا اٹھائیں گے. ایک وقت آئے گا کہ آپ کی کمر ٹوٹ چکی ہوگی اور عباس کا جنازہ اٹھانے کے قابل بھی نہ رہیں گے, اور اسی وجہ سے جناب عباس وصیت کریں گے کہ جہاں میرا دم نکلا ہے مجھے وہیں پہ چھوڑ دیا جائے. اجرکم اللہ. ایک وقت آیا کہ جناب حر کا بیٹا شہید ہو گیا. ایک وقت آیا کہ جناب حر نکلے, ایک مقابلہ کیا, دشمنوں کو قتل کیا, جہنم رسید کیا. ایک وقت آیا کہ ہر جانب سے جناب حر کو گھیر لیا گیا, کہیں سے تلواریں چلی, کہیں سے نیزے چلے. اب رن میں ایک ندا گونجی, السلام علیکم یا ابا عبد اللہ. امام حسین جگہ سے اٹھے, جناب حر کے پاس پہنچے. اب جناب حر کا دم نکل رہا ہے, سر پہ ایک ضربت لگی ہوئی ہے. جناب سیدہ کے احترام کا نتیجہ یہ ہوا کہ امام نے جناب حر کے سر کو اپنی آغوش میں لیا, اور وہ قبر رخ کے طور پہ جو رومال تھا جناب سیدہ کے ہاتھ کا بنایا ہوا, وہ جناب حر کی پیشانی پہ تاج کی طرح سے باندھ دیا. بعض جگہ بیان ہوا کہ جب ایک بادشاہ نے قبر کو کھود کے یہ دیکھنا چاہا کہ یہ داستان صحیح ہے یا نہیں, حر کی توبہ قبول ہوئی یا نہیں, تو کیا دیکھا کہ جناب حر کا جنازہ تازہ ہے, اس کا رومال سر پہ بندھا ہے. جب اس رومال کو ہٹانا چاہا تو خون بہنے لگا, پھر اس رومال کو رکھ دیا, پھر ہٹانا چاہا تو خون بہنے لگا. ارے ایسا کیوں نہ ہوتا, اور نے فاطمہ کا احترام کیا. فاطمہ کے احترام کا نتیجہ یہ ہوا کہ حسین نے فاطمہ کا رومال جناب حر کے سر پہ تاج کی طرح سے باندھ دیا, اور پھر یہ کہتا ہے کہ اسی تاج کے ساتھ, اس چمکتے ہوئے نورانی تاج کے ساتھ محشر میں جائیں گے اور اشرف الانبیاء کی بارگاہ میں دست بوسی کریں گے. یہ نتیجہ تھا فاطمہ کے احترام کا. اجرکم اللہ. بس مسائل ختم ہو گئے. حسین نے حر کا جنازہ اپنے ہاتھوں سے اٹھایا, حسین نے حر کے سر کو اپنی آغوش میں رکھا, چہرے کو صاف بھی کیا, سر پہ رومال بھی باندھ دیا. لیکن ہائے حسین مظلوم, یہاں سر تن سے جدا ہوا, وہاں موقع نیزا پہ بلند ہوا. مظلومیت کا عالم یہ کہ حیمے جلنے لگے, تماشے پڑنے لگے. روایتوں میں نقل ہوا کہ جب خنجر چل رہا تھا تو حسین کی نگاہ جناب زینب اور جناب ام کلثوم کے حیموں کی جانب. ماتم حسین. Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein.